फिजा ने बजाते खुद 3 दफ़ा प्रोग्राम के दरमियान में मेरे से माजरत की कि मैं ज़रा ओवर हो गई हूँ या बोल दिया ऐसा, तो इसकी मैं माजरत करती हूँ। मुअज़्ज़ज़ मेहमान जो होते हैं उनको इज्जत देना आपका हक बनता है। अगर आपके पास नॉलेज नहीं है तो आप शोर डाल के तो यही आप इशारा देंगे कि जी मुझे बहुत कुछ आता है। अगर आपने हर मेहमान को बुलाकर कंट्रोवर्सी ही क्रिएट करनी है तो ये पाकिस्तानियत नहीं है। अगर अल्लाह ताला उनसे राजी हो गया तो ये इंसान है, ये नहीं राजी होता। ये इंसान जो है बंदे को, ये शैतान का रास्ता है ना, तो वो वही बातें याद करवाएगा। वो आज मक्का या मदीना चले जाए ना हज पे, तो पता क्या हमारे मुआशरे की है कि 7 चूहे खा के बिल्ली हज नू चली। टॉप ट्रेंडिंग शादियां जो पिछले दिनों हुई हैं 40-40 किलो वाली, तो बताएं क्या कामयाबी क्या कह रही है 2026 में। अगली दफा जब मैं आऊंगी ना तो आपने मुझे जिन निकाल के दिखाना। आपका मेरे में है लगता तो है क्योंकि मैंने जब आपको देखा मैं डर गया, मैंने कहा जिन्न आ गया। कैमरा बंद कर भाई। हो नहीं सकता ये, हो नहीं सकता किसी के इश्क में खुद को मिटा लूं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है दाऊद जी? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसी तबीयत है? बहुत ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। कुछ लग रहे हैं स्लो स्लो, आज क्या हुआ है? क्यों? कुछ मुरझाए मुरझाए से लग रहे हैं, कुछ तो बात है। नहीं मतलब कोई दिल में बात है तो बताएं। नहीं, दिल में आप हैं बस। ओहो, मैं दिल में तो मैं तो लोगों के दिमागों में बसती हूँ, दिलों में नहीं बसती। जबकि आप दिल में बसी है ना, मुझसे उठा ही नहीं जाता। ओहो, देखें दाऊद जी, ये सारी लड़कियों को ऐसे ही बोलते हैं। नहीं, आपके लड़कियों लिए आप तो लड़की थोड़ी हैं। ओहो, मैं क्या हूँ ये बताएं, पहले जल्दी से बताएं ये क्या है, जल्दी से बताएं मैं कौन हूँ। आप रूबी मलिक हैं। हाँ, ये हुई ना बात, ये चीज, मैं हूँ रूबी मलिक। और सुनाए सर, ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह। बड़े बड़े मामलात सेट हुए हैं आपके आजकल, सोशल मीडिया पे पहले ही छाए रहते हैं और आजकल तो फॉर यू पे आपने वॉक करना ही शुरू कर दी है। तो इसकी मेन रीजन क्या है? इसकी मेन रीजन मेरे बड़ों की दुआ और अल्लाह का खास करम। अल्लाह का खास करम। लोगों ने तो नाम खराब करने की बड़ी कोशिश की है आपकी। नाम तो लोगों के खराब करने से कभी भी नहीं होता, अल्लाह के चाहने से होता है। अच्छा, ये बात बताएं कि हम डिस्कस करते हैं एक टॉपिक पे कि सर ये जो पहले एक तोता होता था उससे लोग फाल निकलवाते थे, फिर नजूम, इल्मे नजूम आ गया, फिर कार्ड्स आ गए, पत्थर आ गए, हीरे मोती जेवरात आ गए। मुझे आज तक इनकी समझ ही नहीं आई रियली। मैं जब आ रही थी रास्ते में आपसे मिलने के लिए तो मैं सारी रात पहले नहीं सोई कि मैं सवाल क्या करूंगी, और फिर मैंने कहा नहीं करना है। तो फिर किया आपने आके? मैं अब सवाल करने लगी हूँ ना। नहीं किया आपने आके? किया नहीं, आपने कहा नहीं मेरे 3 कार्ड निकालो। वो तो हमने पहले निकाले ना। नहीं। अच्छा, अब मुझे ये बात बताएं, अब आप निकालें 3 कार्ड मेरे, अब मैं देखती हूँ कि कार्ड कैसे निकलते हैं। हाँ, उससे पहले भी तो निकाले थे ना, अब देखती हूँ वही वाले निकलते कि डिफरेंट निकलते हैं। इसमें कौन सा, आपने कुछ सवाल करे ना आपने। अच्छा, मेरी बात सुनिए, मुझे ये बात बताएं कि मेरे बारे में लोग क्या सोचते हैं। नहीं, शादी की बात तो नहीं करनी आपने? हाय, शादी पुराना टॉपिक। शादी नहीं करनी? ना, शादी पे मुझे बिलीव नहीं है। मोहब्बत पे? बिल्कुल भी नहीं। मोहब्बत तो पा के ना दोरी च मैं कुटना चाह रही हूँ। मोहब्बत पे भी बिलीव नहीं करती, तो रिश्तों पे भी बिलीव नहीं करती। तो पीछे रह गई बात कि आप ये बात बताएं आने वाली जिंदगी कैसी होगी। अच्छा जनाब, आपका 2026 निकाल दें? आपका निकाले हैं 2026 रूबी मलिक का कैसा रहेगा? 3 कार्ड निकालते हैं जनाब। एक तो आपको क्लैरिटी है बहुत ज़बरदस्त किस्म की। सेकंड कार्ड कोई नया काम शुरू करने का प्लान है। अच्छा। थर्ड कार्ड की एनर्जी में ये है कि कोई अपना ज़ाती काम और अपना ज़ाती प्रोडक्शन हाउस का प्लान है। हाँ, बात तो सही की आपने, और ये बिल्कुल रियल बात है। अब ये कर सकूंगी कि नहीं कर सकूंगी? क्या कर सकेंगी कि नहीं? कर लिया आपने? कर लिया। कर लिया हुआ काम स्टार्ट है। अच्छा, काम स्टार्ट है, कर लिया हुआ है। सन की एनर्जी है। सन की एनर्जी है। हाँ। मतलब जाऊंगी, कामयाब जाऊंगी, अल्हम्दुलिल्लाह। ऊपर दौड़ूंगी जी नहीं, ऊपर ना जाइएगा ज्यादा। नहीं, मैं मतलब ऊपर जाने वाला वो नहीं कह रही दाऊद साहब, आप छोटे छोटे मजाक करते हैं मुझसे। वो ऊपर जाने वाला नहीं कह रही मैं, वो वाला दूसरे वाला ऊपर जाना कह रही हूं। नहीं, वो होता है तरक्की। अच्छा, वो तरक्की आपको मिलेगी इंशाल्लाह। मिलेगी। हाँ, हमारी दुआएं आपके साथ। अच्छा, हेटर्स कितने हैं? कितने? जो भी आपके हेटर्स होते हैं ना, वो मुंह की खाते हैं, क्योंकि आप ना दुआ भी बड़ी करती हैं। बिल्कुल। आपके अंदर ना एक रूहानियत है। जब आप ऐसे आ रही थी तो मैंने आपके हाथ की लाइनें देखी। आपको ना अल्लाह ताला अंदर से ही चीज़ें क्रिएट कर देते हैं। विजडम बहुत है, क्रिएशंस बहुत हैं आपके अंदर। हाँ, सही बात कह रहे हैं। आने वाले वक्त का पता चलता है मुझे पहले। आपकी एनर्जी है, आपको पता चल जाता है, फील हो जाता है कि ये बंदे में नेगेटिव वेव्स हैं या पॉजिटिव हैं।
अच्छा, मतलब ये पता चल जाता है कि ये बंदा किस एंगल में मेरे साथ अभी चल रहा है। बिल्कुल। हाथ की लकीरें सही पढ़ लेते हैं? हाँ, कोशिश है, सीखा तो हुआ, कर ही लेते हैं। पक्की बात है। बिल्कुल। दे ताली। कौन सी वाली? हाथ की लकीरें पढ़े ना। वो दिखाओ हाथ। हाँ, देखो ना, हाँ। शुरू की ज़िंदगी में आपने बड़ी मेहनत की है, Done. बहुत फाइट की है, स्ट्रगल Okay. की है। कुछ चीज़ें ऐसी थी जिसने आपकी ज़िंदगी को, आपके दिमाग को डिस्टर्ब करके रख दिया था। फिर भी फिर सब। आप 22-23 साल की उम्र में फिर आपने बड़ी मेहनत की, स्ट्रगल की, कुदरतन आपकी मदद होती रही है। अल्लाह ताला आपको जब कभी मुश्किल आती थी निकाल ही देते थे। आपकी दिमाग की लाइनें दो शाखा हैं, किसी से भी काम या मतलब निकलवाना आपके लिए कोई मसला नहीं होता, लेकिन बाज़ का आप डबल माइंडेड भी रहती हैं कि मैं Okay. करूं या ना करूं। ओके। पहले आपने काफ़ी स्ट्रगल कर लिया, अब आगे माशाल्लाह ज़िंदगी बेहतरी की तरफ जा रही है। Okay. इज़्ज़त भी है, शोहरत भी है, फजूल खर्चा बिल्कुल नहीं है। हाँ। हमदर्द हैं, ज़ाती तौर पे हर किसी का ख्याल करती हैं। आपकी 2 के अदर की एनर्जी है, 2 का मतलब मून है। Okay. आपके पास का काम ऐसे होते हैं कि बहुत स्पीड के साथ होने लग जाते हैं, फिर इमोशंस डाउन होते हैं, वो आपके अक्सर काम रुक जाते हैं इस वजह से। इसलिए मैं आपको मशवरा दूंगा, जब आप काम करें उनमें कंटिन्यूसली लेकर आएँ, Okay. मुस्तकिल मजाजी लेकर आएँ। एक ख़ास बात यह कि आपको दूसरों पे ज़्यादा एतबार नहीं करना चाहिए, क्योंकि Okay. जब कभी आप एतबार करेंगे लोग आपको धोखा देंगे। तो आप इमोशंस की वजह से मारी जाती हैं। जैसे कोई आपके साथ काम कर रहा हो, उसने कहा कि जी मेरे हालात ख़राब हैं, तो आप उसको पैसे दे दें, तो पैसे दे के आपने फिर वापस भी नहीं मांगने। इसलिए अक्सर आपकी ज़िंदगी में लोगों से दिया गया पैसा वापस नहीं मांगने का वक्त भी नहीं मिलता, ना मांगती हैं। तो ये इसके बारे में सोचें। वैसे आपका वीनस का उपहार बहुत ज़बरदस्त है, अच्छा। प्यार मोहब्बत, जुपिटर भी अच्छा है, शोहरत, इज़्ज़त, फजूल खर्ची बिल्कुल नहीं है। तो अच्छी ज़िंदगी है माशाल्लाह, लेकिन आपने जो असल फाइट करनी थी वो आपने कर चुकी हैं, काफ़ी अच्छा, ज़्यादा है। कर चुकी हूँ। यानी अब खत्म हो गया आगे फाइट अब करने आगे का में ना? आगे इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको नवाजेंगे, अल्लाह ताला आपको बेहतरी की इंशाल्लाह। तरफ लेकर जाएंगे। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा दाऊद जी, एक बात तो बताएं, पिछले दिनों आप एक एंकर से मिले फिज़ा अली से, तो जो उसने आपसे सवाल किया आपके इल्म के मुतालिक, क्या उसने सही सवाल किया आपसे? देखिए, उसका काम था सवाल करना, हाँ। मेरा काम था जवाब देना। ये तो प्रोग्राम देखने वालों के ऊपर डिपेंड करता है कि वो क्या समझते हैं कि उन्होंने सवाल सही किए या गलत किए। मैं अपनी अकल और दानिस्तगी में जो जवाब दे सका वो मैंने दिए। तो उनके सवाल की अगर मैं बात करूं, जी जी। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें इस तरह थी कि वो एक ही बात थी कि गायब का इल्म, गायब का इल्म। मैंने कहा कि गायब का इल्म अल्लाह ताला ने अपने पास रखा हुआ जी जी। है। अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को दे सकते हैं। देखें, कुरान पाक की बात करें तो कुरान पाक में कशफ, इल्हाम भी होता है लोगों पे, आप उसके ऊपर भी डनाई नहीं है, कई लोगों पे इल्हाम होता है। बल्कि कुरान पाक में इरशाद होता है कि अल्लाह ने शहद की मक्खी पे वही की। अच्छा। अब अल्लाह ताला अगर शहद की मक्खी पे वही कर सकते हैं, तो जो इंसान जो अशरफुल मखलूक़ात बना हुआ है, तो उसके ऊपर भी तो अल्लाह ताला अपना करम कर सकते हैं ना। बिल्कुल। तो उसके कुछ काफ़ी पॉइंट मैंने उसमें उठाए। अच्छा। फिर यहाँ पे कुरान पाक में ही है कि एक सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर आ रहा था, तो एक चूंटी इतनी कोसों दूर थी, अच्छा। तो उसने कहा, चूंटी ने कहा अपने साथियों को कि जल्दी जल्दी अपने बिलों में घुस जाओ, क्योंकि अच्छा। सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर आ रहा है। तो मैंने ये भी एग्जांपल दी कि अगर एक चूंटी को पता चल सकता है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम का इतनी दूर से लश्कर आ रहा है, तो एक इंसान जो अशरफुल मखलूक़ात बना है, क्या उसको नहीं पता चल सकता? बात क्या तो सही, ख्याल है? बिल्कुल सही है। तो फिर मैंने ये बात भी की कि जी आसिफ बिन बरखिया जो कि सुलेमान अलैहिस्सलाम के जो है वो थे दरबार में, तो उन्होंने मलका बल्कीस का तख्त जो है इतने कोसों मील दूर जो है वो पहुंचा दिया दरबार में। अगर वो पहुंचा सकते हैं तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती कोई इतनी ताकत नहीं रखता। जी बिल्कुल, बात तो है। और ये काफ़ी चीज़ें फिर डिस्क्राइब की। अच्छा सर, फिज़ा अली ने आपको अपने पॉडकास्ट पे बुलाया, आपके प्रोफेशन को गलत साबित करने की कोशिश की, क्या आपको पहले ये मालूम था? नहीं, मुझे कोई मालूम नहीं था। मैं इस चैनल पे आज से तकरीबन 8-9 साल पहले जुगन काज़म के शो में जाता था। वहाँ के प्रोड्यूसर थे वो अफजल साहब, वो मेरे से राब्ते में थे। अच्छा। तो उन्होंने कहा कि जी आपके साथ प्रोग्राम करना है। मैंने कहा जी किस हवाले से? जी 2026 आ रहा है, कि 2026 कैसा रहेगा। जी। तो मैंने कहा ठीक है, मैं क्योंकि मुख्तलिफ चैनल्स पे कर तो रहा था। तो जैसे ही वो प्रोग्राम का स्टार्ट हुआ, मैंने कहा जी हम आज बात करेंगे ज़ोडिक साइन के ऊपर बात करेंगे, हाँ। अल्फ़ाबेट की बात करेंगे, ओके। और एनर्जीज के ऊपर बात करेंगे। ओके।
تو پھر آغاز تو میں نے خود ہی کہہ دیا تھا کہ ہم نے مجھے کیونکہ پتہ چلا تھا کہ پروگرام ہی اسی حوالے سے کرنا تھا، میں نے اسی کی تیاری تھی کہ 2026 تمام زوڈک سائن کا کیسا رہے گا، انرجیز کیسی ہے اور الفابیٹ کی انرجیز کیسی ہے، پاکستان کے بارے میں نے کہا، پھر میں نے کہا خان کے بارے میں بات کریں گے اور ٹرمپ کے حالات کیسے رہیں گے، یہ ساری چیزیں میں نے خود ہی ڈیفائن کر دی تھی، مجھے بتایا یہ گیا تھا کہ 2020 سے کیسا رہے گا، میں نے اسی کے اوپر بات کی۔ اچھا، بلاتے ہی کچھ کہہ کے اور کرتے آگے سے کچھ اور سوال ہے، مطلب سمجھ سے باہر بات ہے ان لوگوں کو آج کل کیا ہو گیا۔ اچھا یہ بتائیں کہ ریحان طارق کے شو میں گئے ہیں ابھی تک پوڈ کاسٹ میں؟ ابھی تک نہیں میں گیا، ابھی تک نہیں گئے؟ نہیں میں نہیں گیا۔ جانا چاہیں گے؟ دیکھیں جی اب مجھے دنیا کا جو سا بھی بندہ بلائے گا میرا کام ہے جانا۔ لوگ بڑا ڈرتے ہیں ان کی پوڈ کاسٹ پہ جانے سے۔ میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں، سیدھی سی بات ہے۔ میں اس پروگرام میں بھی میں یقین سے ہمارا دعویٰ کرتا ہوں، میں نے کبھی بھی فضا کی آج تک کوئی پوڈ کاسٹ نہیں دیکھی تھی، نہیں دیکھی تھی، کبھی بھی نہیں دیکھی تھی۔ مجھے یہ بھی نہیں پتا تھا کہ فضا جو ہے اس طرح کے انٹرویوز کرتی ہیں، مجھے نہیں پتا تھا، بائی گاڈ مجھے نہیں پتا تھا، کیونکہ میں خود ہی اپنے کاموں میں اتنا بزی تھا، اتنا مصروف تھا کہ مجھے کبھی وہ میڈیا کا جو ہے وہ اتنا تدارک نہیں، بلا شبہ میں مختلف چینلز پہ پروگرام کرتا تھا لیکن دیکھنے کا وقت ہی نہیں ملتا تھا۔ تو جب میں وہاں پہ گیا تو میں نے اس سارے پروگرام کو ابھی بھی کیجول لیا۔ اچھا، میرے لیے کوئی تھا ایسا نہیں تھا کہ یہ کوئی پروگرام مشکل ہو سکتا ہے، اس میں بدتمیزی ہو سکتی ہے، بدتمیزی بھی کوئی نہیں تھی ایسی بات، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ میں نے کچھ زیادہ بول دیا جس طرح میرے ایکسپریشنز تھے، بلکہ فضا کے بارے میں اگر میں بات کہوں تو 3 ٹیک لیے اس نے پروگرام میں۔ شروع میں اس نے کہا کہ میں اس پروگرام میں کوئی ٹیک نہیں لوں گی، تو یعنی کہ ایک ہی گو میں پروگرام جائے گا، تو میں نے کہا ٹھیک ہے۔ ہم نے دیکھا وہ گھبرا گئی ہیں، ڈر گئی ہیں آپ سے جب انہوں نے کہا کہ کوئی ٹیک نہیں لوں گا، میں نے کہا ٹھیک ہے۔ تو پروگرام کے درمیان میں پہلی ٹیک میں انہوں نے مجھ سے معذرت کی کہ میں ذرا کچھ زیادہ بول رہی ہوں، تو آپ سے میں معذرت کر رہی ہوں۔ میں نے کہا کوئی ایشو نہیں، آپ معذرت کر لی آپ سے؟ جی میں نہیں عموماً ایسا کہ وہ نہیں میں ریگارڈ کروں گا اس بات کا، بالکل۔ دیکھیں میں ایز اے یہاں پہ آنیسٹ طریقے سے بات کروں گا میں، کیونکہ بات وہی ہے جو حقیقت ہونی چاہیے، جو حقیقت ہونی چاہیے۔ میں کبھی کانٹروورسی جو ہے نا کریٹ نہ ہی کرنے کا میں ہوتا ہوں۔ البتہ انہوں نے ایک جگہ پہ غلط کیا کہ انہوں نے تھمبنیلز کچھ اس طرح کے لگا دیے میرے ہی پروگرام کے حوالے سے کہ جی ایکسپوزڈ، حالانکہ پروگرام دیکھا جائے تو آپ دیکھیے گا کہ اس میں میں نے بڑی اچھی اپنے روحانیت سے متعلقہ، اپنی فیلڈ سے متعلقہ ڈیبیٹ کی ہے۔ اگر میں نے ڈیبیٹ کی ہے تو اس کو ایکسپوز نہیں کرنا چاہیے اس کے بارے میں، لیکن فضا نے بذات خود 3 دفعہ پروگرام کے درمیان میں میرے سے معذرت کی کہ میں ذرا اوور ہو گئی ہوں یا بول دیا ایسا، تو اس کی میں معذرت کرتی ہوں۔ تو میں اس بات کی اپریشیشن، شاید وہ اس لیے اوور ہوگی کہ آپ نے ان کو کہا 3 مہینے کے اندر اندر تم نے، نہیں میں نے یہ کہا ہی نہیں ہے، میں نے بالکل نہیں کہا یہ، آپ پروگرام اٹھا کے دیکھ لیجئے گا، میں نے ہر بات کو ایگزامپلس میں دی تھی، تو انہوں نے اس کو جو ہے وہ تھمبنیلز کی شکل میں لگا کے صرف کنٹروورسی کریٹ کر کے ویڈیوز کو جو ہے وہ پروموٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو یہ بیسیکلی ٹرینڈ یہیں پہ ان 2 لوگوں کے درمیان ہے، ایک ریحان اور دوسرا فضا، کہ جو کہ مہمانوں کو بلا کے اپنی ہائپ کو کریٹ کرنے کے لیے کچھ اس طرح کی صورتحال، تھمبنیلز اور اس طرح کی بات چیت کو کرتے ہیں، حالانکہ یہ ساری باتیں بڑے پیار سے بھی ہو سکتی ہیں، محبت سے بھی ہو سکتی ہیں۔ تو اگر ہمارے میڈیا کا یہی ماحول رہا، اسی طرح کی صورتحال رہی، تو پھر مہمان ان پروگراموں میں جانا بند کر دیں گے، پھر آپ انہی لوگوں کو بلاؤ گے جو کہ دیکھیں تعلیم ہوتا یہ ہے کہ پروگرام وہ ہوتا ہے جس میں تعلیم ہو، پروگرام وہ ہوتا ہے جس میں معاشرے کے جو معاملات ہیں ان کو اجاگر کیا جائے۔ ہمارا معاشرہ اب اس ڈگر پہ آن پہنچا ہے کہ ہم کنٹروورسی کریٹ کر کے صرف اپنے ویوز کے چکر میں مسالے دار باتیں کر کے جو ہے وہ وقت پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہمارے معاشی معاملات بڑے زبردست ہوں، ملک بہترین ترقی پر جا رہا ہو، تو اس طرح کے مسالے پھر بکیں گے نہیں، چورن بکیں گے نہیں۔ تو صورتحال کچھ اسی طرح کی، ملک میں حالات کچھ خراب، تو ہر بندہ موبائل پکڑ کے، اور سوشل میڈیا کا دور ہے تو وہ مسالے دار اور چپٹی چیزوں کو وہ کرتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر جو بات ادب کے دائرے میں ہو سکتی ہے، جو پیار کے دائرے میں ہوتی ہے، جو اصلاح معاشرہ کی بات ہو سکتی ہے، اس کے اوپر ڈیبیٹ ہونی چاہیے۔ میں اگر کہیں غلط ہوں تو مجھے پتہ ہونا چاہیے کہ میں کہاں صحیح ہوں، کہاں غلط ہوں، اور مجھے اپنی تصحیح کرنا ہے۔ بات یہ نہیں ہے کہ آپ ہٹ درم بن جاؤ یا کسی بات کو اس طریقے کو سمجھ ہی نہ پاؤ، یہ کچھ جنگ تھوڑی ہوتی ہے۔ اسی جنگ کے چکر میں ہم نے کہ تیرا میرا تو میں کے چکر میں ہم پاکستان کو اس ڈگر پر لے کر آئے ہیں۔
पहले सियासी पार्टियों ने ये हालात कर दिए जो कि इस वक्त पाकिस्तान किस पोजीशन पे खड़ा है। फिर अवाम के अंदर भी वो मोहब्बत का जज्बा नहीं है, वो प्यार का जज्बा नहीं है। तो हमारी फ्रस्ट्रेशन जो घरों में होती है, वो फ्रस्ट्रेशन को हम जो है अपने प्लेटफॉर्म पे, मीडिया पे निकालते हैं। तो ये बात जो है ये एक अच्छी नहीं है माशरे के लिए। देखें, ये जो मीडियास होते हैं, ये जो सोशल मीडिया है, ये टीवी ड्रामास होते हैं, जो भी हैं, ये एक किस्म की माशरे की तख्लीक का एक बायस बनने की एक चीज़ होती है। तो मैं यहाँ पे बल्कि अरबाब इख्तियार से बात करूँगा, या उनसे मेरा एक मशवरा, एक बातचीत है कि सोशल मीडिया हो चाहे प्रिंट मीडिया हो, कुछ भी हो, वहाँ पे आप लोगों की इज़्ज़त का ख्याल रखें। देखिए, अगर आप इज़्ज़त को अहमियत नहीं देते, अगर आप इज़्ज़त को फोकियत नहीं देते, तो ये माशरे के बिगाड़ का एक ज़रिया बनते हैं। बिल्कुल ऐसे ही। तो मैं समझता हूँ आप प्रोग्राम करें, मुझे जहाँ कहीं बुलाया जाएगा मैं ज़रूर प्रोग्राम करूँगा, लेकिन मैं इस चीज़ के हक़ में हूँ कि मुअज़्ज़ज़ मेहमान जो होते हैं उनको इज़्ज़त देना आपका हक़ बनता है। बिल्कुल ऐसे। और मैं समझता हूँ कि लैक ऑफ नॉलेज भी होता है बाज़ औक़ात। अगर आपके पास नॉलेज नहीं है तो आप शोर डाल के तो यही आप इशारा देंगे कि जी मुझे बहुत कुछ आता है, और फिर आप कुछ भी कह लें। तो मैं कहता हूँ कि नॉलेज का जो है वो एक परवान होना चाहिए, नॉलेजेबल होना चाहिए इंसान को। और ये कोई एक दूसरे की हार और जीत की जंग तो थी नहीं, ये तो नॉलेज की बात थी। और अगर वो जीते या मैं हारा या वो जीता, ये इस चीज़ का माना नहीं रखता। माना ये रखता है कि उस प्रोग्राम से किसने क्या सीखा, किसको हमें क्या नताइज अखज़ करना पड़े। हमें प्रोग्रामों से अदब आना चाहिए था, क्रिएशंस आनी चाहिए थी, हमारे अखलाक में बेहतरी आनी चाहिए थी, हम बेहतरी की तरफ ही जाएं। अगर आपने हर मेहमान को बुलाकर कंट्रोवर्सी ही क्रिएट करनी है तो ये पाकिस्तानियत नहीं है। देखिए, पाकिस्तानी माशरा पहले ही जो है वो इतनी प्रॉब्लम्स का शिकार है। हमें मोहब्बत का दर्स देना चाहिए, प्यार का दर्स देना चाहिए। तो वहाँ पे अगर आप कहीं भी, मैं ये नहीं कहता, मैं किसी भी प्लेटफॉर्म पे हर इंसान की जो है इज़्ज़त का कायल हूँ। मेरे पास जो भी आए मैं उसको, यकीन जाने छोटे से छोटा यूट्यूबर्स आ जाए या बड़े से बड़ा टीवी चैनल हो, मैं उनसे इतना प्यार करता हूँ, उनसे प्यार से बात करता हूँ, उनको इंटरव्यूज़ देता हूँ। कभी भी मेरी हिस्ट्री में कभी ऐसा नहीं हुआ कि मैंने कभी किसी से बदतमीज़ी की हो अल्फाज की शक्ल में या अपने बिहेवियर की शक्ल में। तो ऐसा अगर हर कोई हो जाए तो इससे माशरे तकमील पाते हैं, हुस्न ज़न होता है, तारीफ़ होती है। किसी की बात की जो है अगर आप तारीफ़ करते हैं, उनको आगे लेकर चलते हैं, ये माशरों के एक हुस्न का ज़रिया बनता है। बिल्कुल सही है, बहुत अच्छी बात आपने की। मतलब आपने पूरी बात समझाई है कि जो है ना थोड़ा सा ख्याल करना चाहिए। यहाँ पे तो सर थोड़ी सी बात होती है ना, मैं तेरी कड्डा चैट, मैं तेरी कड्डा वीडियो, मैं तेरी दसा हो गल, यानी ये गुंडागर्दी होगी। देखिए, मैं समझता हूँ कि हर इंसान खताओं का पुतला होता है। जी। एक वक्त में एक बंदा अगर प्रॉब्लम या गलत हरकत में फंसा हुआ तो एक वक्त में अल्लाह उसको हिदायत दे देता है। बिल्कुल ऐसे ही है। तो ये एक मीडिया की चीज़ें जो सेफ रहती हैं। देखिए, मैंने कई लोग ऐसे देखे हैं जो कि गुनाहों की ज़िंदगी से निकलकर फिस्को फजूर से निकलकर इबादत और रियादत में चले गए। तो अगर अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो गया तो ये जो इंसान है ये नहीं राज़ी होता। ये इंसान जो है बंदे को, ये शैतान का रास्ता है ना, तो वो वही बातें याद करवाएगा। वो आज कोई बंदा अल्लाह के रास्ते में मक्का या मदीना चले जाए ना हज पे, तो पता क्या हमारे माशरे की है कि 7 चूहे खा के बिल्ली हज नू चली। बिल्कुल ऐसे तो ये भी अल्लाह ताला बुला रहे हैं, अल्लाह का हबीब बुला रहा है। हम कैसी बातें करते हैं। यही बात, एक बंदा अगर गलत रास्ते पे है, अल्लाह ताला उसको राह रास्त पे लेकर आते हैं तो हमें उसको अप्रिशिएशन देनी चाहिए। तो ये फिर पुरानी बातें निकाल के उसको हद के इज्जत करना, मैं इसके ख़िलाफ़ हूँ। मैं समझता हूँ कि ज़िंदगी एक डेवलपमेंट का नाम है। ज़िंदगी में आपको सीखना पड़ता है, आगे बढ़ना चाहिए। और जितना बंदा अपने आप के ऊपर काम करता है, देखें, अगर मैंने हमेशा एक बात करता हूँ कि फ़र्द कायम रब्ते मिल्लत से है, तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में, बैरून दरिया कुछ नहीं। अगर आपकी पर्सनैलिटी, अगर आप बजाते खुद अपने घर में, अपनी फैमिली में एक मुकम्मल इंसान है, तो यही इंसान आपके महल्ले में एक ज़बरदस्त माशरा तश्कील पाता है। और यही माशरा जो है वो फिर आपके सूबों में और पूरे मुल्क का एक माहौल होता है। तो आप अपने कल्चर को क्या प्रेजेंटेशन दे रहे हो, आपका कल्चर
کیا آپ میڈیا پہ اوپر بیٹھ کے ہائپ کریٹ کر کے کیا آپ لوگوں کو جو ہے محبت اور پیار کا درس دیتے ہو، یا آپ اپنی ہی دقیانوسی ہو، یا یہ جو ہے نا کہ میں نے دیکھا وہ کر دیا جو کسی نے نہیں کیا، یہ جو میں نے کر بڑی دیا بات ہے، میں بڑی ہے یہاں پہ، یہ جو میں نے کر دیا کسی نے نہیں کیا، اسی نے ہمیں آج کوسوں میل دور کر دیا۔ یقین جانے میڈیا ایک ادب کا نام تھا، ایک احترام کا نام تھا۔ اشفاق احمد کے پاس جب لوگ بیٹھتے تھے تو وہ ادب سیکھتے تھے، پیار سیکھتے تھے۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو چھوٹا سا موبائل ہے، یہ ہم مہمان ہوتے ہیں، لوگوں کے گھروں میں جاتے ہیں، ہمیں مہمان جب ہم لوگوں کے گھروں میں جاتے ہیں تو ہمیں وہاں پہ کچھ ایسی چیزوں کو متعارف کرانا چاہیے جس سے گھر کے ماحول میں ایک محبت اور پیار اور شانتی کا درس ملتا۔ تو وہاں ہم لڑائی جھگڑے، اور میں اس چیز کے حق میں نہیں ہوں۔ تو میں اس آپ کی محبت ہے، پیار ہے، آپ کے پروگرام کے وساطت سے اس بات کی طرف لے کر جاؤں گا کہ آئندہ ان چینلز والے لوگ جب مہمانوں کو بلائیں تو ان کو عزت دینا سیکھیں۔ عزت کیا ہوتی ہے؟ اس کی بات کا ایک ریگارڈ ہوتا ہے، اس کی بات کو مانا جاتا ہے، اس کی بات کی اگر آپ کو کوئی دلائل کے ذریعے قائل کرتا ہے تو اس کو آپ کو اپریسیٹ کرنا پڑتا ہے، مگر ایسا نہیں ہے۔ اگر ایسا نہیں ہے تو پھر آپ معاشرے کو کیا دے رہے ہیں؟ یہ معاشرہ کیا پاکستانی معاشرہ آج 2026 کے انٹری میں جا رہا ہے اور 2026 کا آغاز ہو رہا ہے، تو ابھی بھی ہم کچھ اور ٹک ٹاکرز کو یا اور لوگوں کو ڈھونڈیں گے اور ان کو ذلیل کریں گے ان چینلز پہ بٹھا کے، اور پھر کہیں گے کہ ہم نے جو ہے ایکسپوزڈ کر دیا۔ اور بھئی ان لوگوں کو ایکسپوز کر رہے ہو جو کہ آپ کے اپنے ہیں۔ کبھی آپ نے انڈیا کو ایکسپوز کیا، کبھی آپ نے امریکہ کو ایکسپوز کیا، کبھی آپ نے معاشرے کی برائیوں کو ایکسپوز کیا۔ وہاں پہ بات نہیں ہوتا، انسانوں کو ایکسپوز کرنا چھوڑ دیں، ان برائیوں کو، ان روٹس کو پکڑیں جس کی وجہ سے معاشرے میں خرابی پیدا ہوتی ہے۔ تو معاشرے کی خرابی پہ ہم بات نہیں کرتے، ہم بات کرتے ہیں اس پرسنل ہو جاتے ہیں۔ یہ جو پرسنل ہونا نا، یہ ہمارے معاشرے میں ایک اتنا اذیت ناک بن گیا ہے نا۔ کبھی کہا جاتا ہے گو نواز گو، گو نواز گو، اور کہیں اکیلا کھڑا ہے۔ او یار، یہ ہمیں کس چیز کا درس دیا تھا؟ ہم نے، ہمارے ہی لوگ تھے، ہماری ہی دنیا تھی، ہمارے ہی یہ بندے تھے۔ میں کہتا ہوں کہ جو بھی معاشرے میں لوگ موجود ہیں ان کو ہمیں تقسیم کی طرف نہیں جانا۔ پہلے ہی ہم نے بڑی مشکلوں سے 1947 پاکستان کا جو بننا ہے اس کے اوپر اگر ہم لے کر جائیں، اپنی توجہ مبذول کروائیں، تو ہمارے شہداء نے کتنی قربانیاں دیں، ہم نے خون بہایا اس ملک کے لیے۔ کیا ہم نے اس دنگے فساد اور یہ جو ہے یہ جو ہم کر رہے ہیں میڈیا پہ بیٹھ کے، یہ جو گانے اور شرابے اور پتہ نہیں کیا کیا کرتے، آج ہیپی نیو ایئر ہونی ہے نا، آپ دیکھیے گا۔ میں کہتا ہوں نئے سال میں جانے سے پہلے بندے کو تلاوت قرآن مجید کرنی چاہیے، گناہوں سے معافی مانگنی چاہیے کہ یا اللہ پاک اس پورے سال میں جتنے گناہ ہوئے ہیں اب ہمیں ان گناہوں سے بچاؤ اور ہم آگے بہتری کا سفر طے کریں۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم وہی جو ہے گانوں کی محفلیں، شرابوں کی محفلوں میں لگے ہوئے ہیں۔ تو پاکستان جو کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، کیا اسلامی جمہوریہ پاکستان یہ کہتا ہے کہ آپ کا میڈیا اس طرح کی تفریح لے کر آئے؟ کیا آپ کا میڈیا اس طرح کی تفریح لے کر آئے گا؟ تو آپ معاشرے کے ایک بچے کو اور نوجوان کو کیا درس دے رہے ہو؟ یہ کوسچن مارکس ہے۔ یہ کوسچن مارکس ریحان کے آگے بھی ہیں، یہ کوسچن مارک فضا کے آگے بھی ہے، یہ کوسچن مارک ہر اس میڈیا اینکر کے سامنے ہے کہ جو اس بڑی منصب کے اوپر بیٹھ کے پاکستانیت کی شناخت کا ذریعہ بنتا ہے۔ کیا آپ پاکستان کی شناخت ہے؟ کیا فضا، ریحان پاکستان کی شناخت کا ذریعہ بنتے ہیں یا پرسنل ہوتے ہیں؟ میں ان سے یہی کہوں گا کہ آپ پرسنل نہ ہو، پاکستان کی شناخت بنے۔ آپ کی وجہ سے دنیا میں جو جگ ہسائی ہوتی ہے، لوگ کہتے ہیں دیکھیں یہ اپنے ہی گھر کے مہمانوں کو بلا کے کس طرح جگ ہسائی کا ذریعہ بنتے۔ تو آپ کا کام تھا لوگوں کو جوڑنا، لوگوں کے ساتھ محبت، شانتی کا ایک درس دینا۔ تو آپ معاشرے کو اگر تفریق کا ذریعہ بنا رہے ہیں تو یہ نہ صرف آپ کے لیے دنیا میں ناکامی ہے بلکہ آخرت میں بھی ناکامی کا ذریعہ بنتا ہے۔ لوگ آپ کو پیٹھ پیچھے آپ کی تعریف نہیں بلکہ آپ کو اگر تذلیل کرتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑی ناکامی کا ذریعہ بنتا ہے۔ ہمیں اسلام نے کس چیز کا درس دیا تھا؟ ہمیں دلوں کے جوڑنے کا درس دیا تھا، اللہ کے ساتھ جڑنے کا درس دیا تھا۔ کون سچا کون جھوٹا اس کا فیصلہ اللہ تعالیٰ نے مرنے کے بعد کرنا ہے۔
آپ کون ہوتے ہیں کسی کی قبر کے ذمہ دار؟ آپ کون ہوتے ہیں کسی کی بات کے اوپر دلائل کی طاقت کے ذریعے اس کو جھوٹا کرنے والے؟ تو میں اس چیز کی بھرپور مذمت کرتا ہوں. اور جو آپ نے بات کہی کہ مجھے کسی بھی پلیٹ فارم پہ جانا پڑے، میں انشاءاللہ پاکستانیت کی جو ہے وہ ایک رہنمائی کروں، پاکستانیت کا نام روشن کروں گا. پاکستان، کیونکہ اسلام نے اس چیز کا ہی تو درس دیا تھا. کس چیز کا درس دیا تھا؟ کہ دلوں کو جوڑنے کا. تو میں ہر پلیٹ فارم پہ جاؤں گا اور محبت کی بات کروں گا، پیار کی بات کروں گا اور عزت کی بات کروں گا. دیکھیں، جو بندہ کسی کو عزت نہیں دے سکتا اس کو عزت کبھی نہیں ملتی. جو بندہ کسی سے پیار نہیں کر سکتا اس کو خود سے پیار کبھی نہیں ملتا. تو یہ ہے، میں آپ کے آنے کی بلکہ ریگارڈ کرتا ہوں. اور میں اس چیز کا بھی ریگارڈ کرتا ہوں کہ فضا نے پروگرام میں 3 مرتبہ مجھے ایکسکیوز کیا. یہ اچھی بات ہے، لیکن کیا چینلز کی پالیسیز ایسی ہونی چاہیے؟ بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے. تو آپ اس کے بارے میں اگر دیکھیں تو چینل سر یہ کائے کا چینل کہ آپ اپنے ہی بہن بھائیوں کو بلا کے، مسلمانوں کو بلا کے آپ ان کی منجی ٹھوک رہے ہیں، ان کو تذلیل کر رہے ہیں، ان کے ساتھ بدتمیزیاں کر رہے ہیں، اور پھر آپ ڈٹائی کے ساتھ کہہ رہے ہیں بڑے فخر سے آئی ایم دی ون آف دی بیسٹ. یہ کیا بات ہوئی؟ بیسٹ تو یاد رکھیے صرف اللہ کی ذات ہے. جی. بڑے بڑے آئے، بڑے بڑے اس دنیا سے چلے گئے، اور بڑے بڑوں نے اپنی ہر طرح کی صلاحیتوں کا لوہا منوایا. یہاں پر میں ایک بات آپ سے کروں گی. کچھ عرصہ پہلے 2 لوگوں کی ویڈیو وائرل ہوتی ہیں، تو ان کو کسی نے سمجھایا کہ یار یہ جو تم لوگ جھگڑے وگڑے لگا کے بیٹھے ہوئے نا، انکلوڈ می تھی، تو انہوں نے کہا کہ یہ جھگڑے وگڑے جو تم لوگ لگائے ہوئے اس کو ختم کریں، کوئی صلح والی طرف آئیں، کوئی ختم کرے ویڈیو والی. تو انہوں نے کہا یار آپ نے وہ دیکھا نہیں میرے ویوز کتنے آئے ہیں، وہ دیکھا نہیں میرے کمنٹ کتنے اچھے آ رہے ہیں، وہ دیکھا نہیں ان کی آئی ڈی پہ کمنٹ کتنے گندے آ رہے ہیں. مطلب واٹ از دس؟ یہ یہاں پر یہی چیزیں ہو گئی ہیں. دیکھیں بات پتہ کیا ہے، معاشرہ جس سمت چلتا ہے نا تو ساری دنیا اسی طرف دوڑتی ہیں. پہلے ایسا ہوتا تھا مسجدیں بھری پڑی ہوتی تھی، اب کوئی ٹک ٹاکر یا کوئی یوٹیوبر آتا ہے تو سڑکوں پہ جگہ نہیں ملتی. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ یہی معاشرہ اگر نماز کی طرف جاتا، قرآن کی طرف جاتا، یہی معاشرہ اگر دین کی طرف جاتا تو آج پاکستان کس جگہ پہ کھڑا ہوتا. تو ایک معاشرے کی جو کریشنز تھی یہ یوٹیوبرز کا حق بنتا تھا. لوگوں کو لائف کا نشہ اتنا پڑ گیا بالکل کہ رمضان آنے والا تھا تو میں نے پوچھا کہ بھئی اب تو رمضان آنے والا ہے، تم لوگ جو لائف پہ بیٹھتے ہو کیا کرو گے؟ کہتے ہیں ہم ساری رات لائف پہ بیٹھیں گے، روزہ رکھیں گے، اس کے بعد 2 گھنٹے لائف پہ بیٹھیں گے اور پھر سو جائیں گے، پھر روزہ کھولنے کے بعد ہم لائف پہ آئیں گے. یہی بات ہے. معاشرے کی جو چیزیں تھیں ان کو ہم نے چھوڑ دیا. ہم نے رمضان کو، بالکل رمضان آنے والا ہے، رمضان کو بھی ہم نے جو ہے تحفے تحائف اور نعتیں ایسے پڑھی جاتی ہیں جیسے گانوں کی طرزیں ہیں. اور قرآن پاک جو کہ ہمارے گھروں کی زینت ہوتا تھا ہم ان کو نہیں پڑھتے ہی نہیں ہیں، بلکہ غلاف کے اوپر مٹی ہوتی تھی. اور وہ جو قرآن جو آپ کے دل میں ہے تو وہی قرآن والے بندے کو ہم بٹھاتے ہیں، چینلز پہ بٹھاتے ہیں اور پھر اس کی عزت نہیں کرتے. پھر کہتے ہیں کہ جی ہم نے ویوز، یہ ویوز کا جو چکر ہے نا یہی بندے کو مر بڑا پیڑا چکر. جی ایسے ہی ہے. ٹاپ ٹرینڈنگ شادیاں جو پچھلے دنوں ہوئی ہیں 40 کلو والی، تو بتائیں کیا کامیابی کیا کہہ رہی ہے 2026 میں؟ شادیاں چلیں گی ابھی انشاءاللہ. چلیں گی کتنا عرصہ؟ دیکھو ابھی تو چل رہی ہیں. لورز کا کارڈ ہے، محبت کا کارڈ ہے یہ دیکھ. اچھا لورز کا کارڈ ہے تو مطلب اس کا مطلب چلیں گی، چلیں یعنی چل جائے گا سسٹم، چل جائے گا سلسلہ چلے گا. سلسلہ چلے گا، پکی بات ہے. بالکل. رجب کا کیا کہتے ہیں؟ رجب اچھا جی، رجب کی کچھ چیزیں بہتر ہونے جا رہی ہیں. اچھا دیکھیں یہاں پہ ان کا جوپیٹر اور سن سٹرونگ ہے. اچھا میں سمجھتا ہوں کہ 2026 میں رجب کو جن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا وہ مشکلیں کافی حد تک کم ہو جائیں گی اور رجب جو ہے ایک نئے طریقے سے سامنے آئے گا. نئے طریقے سے سامنے آئے گا. اچھا اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں کاشف ضمیر کا سونا اصلی تھا کہ نکلی؟ کاشف ضمیر کا کاشی بھائی منجینا ٹھوک دی میری. کاشف ضمیر کا سونا. دیکھیں یہاں پہ ایک مکس کام ہے. دکھائے ذرا. یہ دیکھیں سونے کی بات کروں تو مکس کام ہے یہاں پہ. کچھ سونا اصلی ہے اور کچھ جو ہے اس میں مکس ہے. تو میرے پاس تو یہ انرجی ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ سارا نکلی ہے، کچھ صحیح کچھ مکس. تو یہ ایک اچھی انرجی ہے. ٹھیک ہے. اچھا کچھ پیغام دینا چاہیں گے کس کو؟ لوگوں کو سونے کے حوالے سے؟ سونے کے حوالے سے 2026 آ رہا ہے جناب، اور 2026 سن کی انرجی ہے. سونے کا ریٹ بڑھے گا تو یہ ایک اچھی انرجی ہے کہ 2026 میں سونے کا ریٹ بڑھے گا، گرمی بڑھے گی اور کام بڑے زبردست ہونے جا رہے ہیں. اور اس انرجی میں ایک خاص بات آپ کو کہوں کہ یہ جو 2026 ہے یہ آپ کو سستی اور کاہلی سے نکلنا پڑے گا. یہ آپ کو یہ سبق دیتا ہے 2026. آپ نے اگر سستی کاہلی دکھائی، وقت پہ کام نہ کیا تو پھر آپ کو وہ رزلٹ نہیں ملے
چلے گئے، اور چاہے معاشرہ ہے، چاہے آپ کے دفتر ہیں، چاہے آپ کا گھر ہے، چاہے آپ کے ادارے ہیں، جہاں کہیں بھی نیگیٹیوٹی ہے وہ نیگیٹیوٹی باہر نکلے گی، کیونکہ سن سب کو فائدہ دینے کے لیے آیا ہے، لیکن جس کسی نے جو ہے کسی سے دھوکہ کیا، چیٹنگ کی، اس کے لیے پھر پرابلم کریٹ ہوگی۔ اچھا داؤد جی ایک بات بتائیں، اکثر فیملی میں 10-12 بچے ہو جاتے ہیں، پہلے وقتوں کی بات کر رہی ہوں کہ 10-12 بچے ہیں تو ماں باپ کو ان کی ڈیٹ آف برتھ ہی نہیں یاد ہوتی تھی کہ یہ میرا جون جولائی کے اے کہندے سن اے میری گرمیاں دی پیدائش ہے، اے سردیاں دی ہے، ادو موسم انجدا سی، ادو موسم انجدا سی، مطلب بچوں کی ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں تھی۔ موسموں سے متعلقہ کرتے تھے کہ ہاں یہ سردیوں میں پیدا ہوا، یہ یہ گرمیوں میں ہوا، اے ہاں سون چ پیدا ہویا، پادوں چ پیدا ہویا، اے جیٹ چ، ہاڑ چ۔ بالکل بالکل ایسے ہی ہے۔ وہ ہم نے یہی سنا ہوا کہ جی اے دوپہر دا ٹائم سی تے اس ٹائم اے پیدا ہویا، نہ انہوں نے پتہ ہوندا سی وقت کدوں پیدا ہویا، وہ پھر جیٹ ہاڑ سون پادوں اسو پت کرتا مگر پو ایہو جے چکر چلتے ہوتے ہاں ہاں تھے۔ اب بالکل پھر وہ چیزیں ختم ہوئیں جی تو پھر آگے جنوری فروری آ گیا، جی تو ابھی بھی کئی لوگ جو ہیں ان کو اتنا نہیں نہیں پتہ ہوتا۔ ہوتا، اکثر لوگ کنفیوز ہوتے ہیں کہ ہم کس طرح معلوم کریں کہ کیسے پتہ چلے گا کہ ہمارا ستارہ کون سا ہے، سٹار کون سا ہے، سر جی انہوں نے پتہ نہیں لگتا، تو بتائیں ایسے بندوں کا کیسے حساب رکھ دیکھیں سکتے ہیں؟ وہاں پہ نا نام کے پہلے لفظ سے پتہ چل جاتا ہے، اچھا جن کو اپنی ڈیٹ آف برتھ کا نہیں نا پتہ تو نام کے پہلے لفظ سے، جیسے کہ ابھی میں تمام زوڈک سائن کو اگر میں اوکے بتاؤں جی تو جی ایریز برج حمل والے جو ہوتے ہیں ان کے نام کا آغاز، جن کی تاریخ پیدائش 21 مارچ تا 20 اپریل ہوتی ہے، اوکے وہ برج حمل کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں۔ اگر ڈیٹ آف برتھ نہیں پتہ تو نام کا آغاز الف لام عین اور چھوٹی اے سے ہوتا ہے، اچھا وہ تو ایریز والے ہوتے ہیں۔ اس کے اچھا بعد ہے جناب برج سور، جن کی ڈیٹ آف ہاں برتھ 21 اپریل تا 21 مئی ہوتی ہے، اوکے اور عنصر ان کا بادی یعنی ہوا ہوتا ہے۔ اچھا اچھا ان کے نام کا آغاز بے اور واؤ سے ہوتا ہے، بے اور واؤس ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب جن کو نہیں ڈیٹ آف برتھ پتا، اب جن کو بے اور واؤ کا پتا ہے جیسے بینش ہے، بشرا جی ہے، تو جی وہ برج سور دیکھ لیں گے۔ اچھا اب اس طرح برج جوزا ڈیٹ آف برتھ ان لوگوں کی ہوتی ہے 22 مئی تا 21 جون، سیارہ عطارد عقل کے ساتھ دلالت ہے اور عنصر بادی یعنی ہوا ہے۔ ان کے نام کا آغاز کاف سے ہوتا ہے، کاف سے دونوں ہوتا ہے، کاف، ایک تو نقطوں والا کاف اور دوسرا کاف۔ اس کے بعد ہے جناب کینسیرین برج سرطان، 22 جون تا 23 جولائی ڈیٹ آف برتھ، اور نام کا آغاز ان کا فے اور ہے سے ہوتا ہے، فی اور اور ہے سے، قمر یعنی چاند کی انرجی سے متعلقہ ہے۔ اس کے بعد ہے لیو برج اسد، اوکے 24 جولائی تا 23 اگست، سیارہ شمس، نام کا آغاز حروف میم اور ٹے سے ہوتا ہے۔ اچھا اس میموٹیز کے بعد ہے جناب ورگو برج شملہ، 24 اگست تا 23 ستمبر ڈیٹ آف برتھ، نام کا آغاز پے اور غین سے ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہے لیبرا برج میزان، ڈیٹ آف برتھ 24 ستمبر تا 23 اکتوبر، نام کا آغاز رے تے اور توئیں سے ہوتا ہے۔ اچھا اس کے بعد ہے جناب اسکارپیو برج اکرب، 24 اکتوبر تا 22 نومبر ڈیٹ آف برتھ، نام کا آغاز نون زواد زوئیں اور زال سے ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہے جناب سیجیٹیریس برج کوس، 23 نومبر تا 22 دسمبر، نام کا آغاز حروف فے سے ہوتا ہے۔ اور جناب یہاں پہ کیپریکون برج جدی، ڈیٹ اچھا آف برتھ 23 دسمبر تا 20 جنوری، ڈیٹ آف برتھ کے بعد ان کے نام کا آغاز جیم خے اور گاف سے ہوتا ہے۔ اوکے اس کے بعد ہے اکویریس برج دلو، اکویریس والوں کے نام کا آغاز جو جن کی ڈیٹ آف برتھ 21 جنوری تا 19 فیب تک ہوتی ہے، سین شین سواد اور ٹے سے ہوتا ہے۔ اور لاسٹ میں برج ہود پائسس، 20 فیب تا 20 مارچ، نام کا آغاز حروف دال اور چے سے ہوتا ہے۔ تو جن کو ڈیٹ آف برتھ کا پتہ ہے وہ تو ان ڈیٹ آف برتھ میں اپنے سٹار دیکھ لیں، اور جن کو نہیں ڈیٹ آف برتھ پتہ تو ان نام کے مطابق وہ اپنے برجوں کو دیکھ سکتے ہیں۔ بالکل بہت اچھی بات آپ نے کی اور بڑا ڈیٹیل سے آپ نے سمجھایا، اور جن کو نہیں پتہ میرے جیسے لوگوں کو، میں اپنی اماں سے پوچھا کرتی تھی کہ اماں میری ڈیٹ آف برتھ کیا ہے، آپ کو نہیں پتا اپنی ڈیٹ آف برتھ؟ مجھے بالکل بھی نہیں پتا، اور ریئل بات کرتی ہوں تو میری اماں نے پتا کیا کہنا، جی میری اماں نے کہنا تیری نانی حج کرن گئی میں سی آپ کو بتاؤں، ادو تو پیدا ہوئی اب سا۔ آپ دیکھو نا یہاں پہ آپ کا لبرا ہے، لبرا ہاں برج میزان، عنصر ہوا۔ اب اوکے لبرا آپ اصول کی بات کرتی ہے، ہاں کبھی بھی آپ نے بے اصولی بات نہیں کی، بالکل ایسے ہی ہے، اور آپ نے ترازو ہاتھ میں پکڑا ہوتا ہے، ہاں اور آپ انصاف کو لے کے چلتی ہیں، اس لیے آپ کو یہ والا شعبہ بہت سوٹ کرتا ہے، جہاں کہاں کہیں غلط ہوتا ہے آپ اس کو اجاگر کرتی ہیں۔ بالکل ایسے ہی تو یہاں پہ اس کے مطابق آپ لبرا دیکھا کریں اپنا۔ لبرا دیکھا کرو، میں بھائی آج کے بعد میں نے لبرا دیکھنا ہے۔ ویسے تو سالگرہ سال میں 2-3 دفعہ منا لیتی ہوں، کیونکہ بقول اماں کہ جرو تیری نانی حج کرن گئی سی ادو تو پیدا ہوئی سا، تو حج کی سالگرہ بھی مناتی ہیں، نانی کی بھی مناتی نانی کی ہیں، بھی مناتی اور اماں نے جب کہا تھا تب کے دن بھی مناتی اور ہوں۔ آج رات بھی آپ نے کہا ہے میں نے منانی ہاں ہے۔ آج بھی میری جو ہے نئے سال کے ساتھ نئی زندگی، پھر میں نے نیا سال رکھ لیا نا سر، اچھا اپنا نام؟ میں روبی ملک۔ نہیں
सालगिरह का नाम क्या रखा? सालगिरह का नाम रखा है हैप्पी न्यू ईयर। हैप्पी न्यू ईयर जी, आप सबको हैप्पी न्यू ईयर। बड़ी अच्छी अच्छी बातें की आज आपने, और बड़ी कूल बातें की हैं, और बड़ा मज़ा आया आपके साथ टाइम स्पेंड करने का। तो दुआओं में याद रखिएगा, इंशाल्लाह फिर मिलते रहेंगे। और अगली दफ़ा जब मैं आऊँगी ना, तो आपने मुझे जिन निकाल के दिखाना है। आपका मेरे में है। लगता तो है क्योंकि मैंने जब आपको देखा मैं डर गया, मैंने कहा जिन्न आ गया। कैमरा बंद कर भाई। कैमरा बंद कर भाई। ये बात बड़ी मजे की होगी आज दाऊद जी, ये बड़ी मजे की बात होगी है। अब मुझे वहम पड़ गया वाकई मेरे में जिन है। अगर होता भी तो मेरे पास से निकल के दौड़ जाता। आज आपको आपके जिन निकाल के मैंने भेजा है। आज जिन निकाल के भेजा है। अब मैं अच्छी अच्छी बातें करूंगी कि बुरी बुरी बातें बहुत करूंगी? अच्छी बातें करेंगे। बहुत शुक्रिया आपका सर। थैंक यू।